صدری ویسر لی عمری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين وهو أحسن الخالقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين ورحمة للعالمين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين لا سيما على بقية الله في الأرضين اللهم عجل لهم فرج إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فلاقتحم العقبة اعزائي محترم گزشتہ جمعہ کے روز آپ کی خدمت میں اسی مقام پر خواہر امام رضا یعنی امام رضا علیہ السلام کی ہمشیرہ کی بہن ہے حضرت فاطمہ معصومہ کم سلام اللہ علیہا درود پڑھے محمد علیہ کی سیرت پر اور ان کی زندگی پر ان کی ولادت کے ایام کی وجہ سے گفتگو کی گئی جو کہ یکم ذی القعدہ سن 173 ہجری کی ولادت کا جو ان کا دن تھا ذی القعدہ کے مہینے کا آغاز ہو چکا تھا اعزائے محترم ذی القعدہ کا مہینہ خود اس مہینے پر تھوڑی دیر رک کر گفتگو کرتے اور اس کے بعد آج کا جو خصوصی موضوع ہے جو سیرت امام ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا علیہ افضل الصلاۃ والسلام درود پڑھے محمد علیہ وسلم اس پر گفتگو ہوگی اعزائے محترم یہ ذی القعدہ کا جو مہینہ ہے جب آپ مشہور و معروف کتاب جو آپ لوگوں کے درمیان موجود ہے بالخصوص سال کے مختلف اسلامی مہینوں کے اعمال کے حساب سے ان مہینوں کی خصوصیات کے اعتبار سے ان مہینوں کے دنوں کی خصوصیات کے اعتبار سے ایک مشہور و معروف کتاب آپ میں سے ہر ایک کے پاس دستیاب ہے مہیا ہے اس کا نام ہے مفاتیح الجنان شیخ عباس قمی کی وہ پربرکت کتاب جو تقریباً ہر مومن کے گھر میں یا ہر مومن سے یا اہل بیت علیہ السلام سے منسوب مقام پر اس کتاب کا ہونا ایسا ہی ضروری ہے جیسے کلام خدا کا قرآن مجید کا ہونا نظر آتا ہے تو یہ معصومین علیہ السلام سے متوصل ہونے کے لیے جو دعائیں موجود ہیں جو اعمال موجود ہیں وہ اس کتاب کے اندر سیر حاصل انداز سے موجود ہیں مواد موجود ہیں جب ذی القعدہ کے مہینے کا چیپٹر کھولتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو شیخ عباس قمی نے جو بات ابتدا میں لکھی وہ یہ کہ محترم مہینوں میں سے یہ وہ پہلا مہینہ ہے کہ جس کا تذکرہ قرآن مجید میں ہوا اس کے بعد لگاتار ذی الحج کا مہینہ اس کے بعد محرم کا مہینہ اور پھر چوتھا مہینہ رجب کا مہینہ یہ چار مہینے ہیں جنہیں پروردگار عالم نے اشہر الحرم یعنی محترم مہینوں کا درجہ قرار دیا ہے اور محترم مہینوں سے مراد یہ کہ یہ وہ مہینے تھے کہ کفار مکہ مشرکین مکہ جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں تھا وہ بھی ان مہینوں کا احترام کیا کرتے تھے اور افسوس کی بات ہے کہ اگر اس کے احترام کو توڑا کسی نے تو مسلمانوں نے توڑا نواسۂ رسول کو محرم کے مہینے میں شہید کر کے
تھوڑی دیر کے جو گفتگو رکھتے ہیں اذان کے احترام میں، پھر گفتگو ان شاء اللہ باقی رکھیں گے۔ درود پڑھیں محمد والے۔ تو اذان محترم، بات کی جا رہی تھی کہ پروردگار عالم نے جن چار محترم جن مہینوں کو مہینوں میں سے جن مہین چار مہینوں کو محترم قرار دیا، اس میں پہلا مہینہ یہ ذی القعدہ کا مہینہ، اور عجیب مہینہ ہے۔ شیخ عباس قمی آگے فرماتے ہیں، اور یہ گویا اس مہینے کا جو پورٹ فولیو ہے وہ اس اعتبار سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آج آج نہیں، جب سے انسان نے اس دنیا میں قدم رکھا ہے تب سے اس کی زندگی دو حصوں کے یا دو چیزوں کے درمیان چل رہی ہے، کبھی سکھ میں ہے اور کبھی دکھ میں ہے، کبھی خوشی میں ہے کبھی غم میں ہے، کبھی پریشانیوں کے اندر ہے کبھی سہولتوں اور آسائشوں کے اندر ہے۔ اور کون سا انسان ایسا ہے جو سہولتوں میں، آسائشوں میں، خوشیوں میں اور آسانی کی زندگی نہیں چاہتا؟ ہر ایک شخص چاہتا ہے۔ کا ذی القعدہ کے مہینے کا ٹائٹل یہ ہے کہ یہ سختیوں کے ختم ہونے کا زمانہ ہے۔ اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ مسلسل سختیوں میں گھرا ہوا ہے اور اب وہ وقت آ جائے کہ اس کی سختیاں ختم ہو جائیں، تو کہا کہ پروردگار عالم نے اس مہینے کو سختیوں کے ختم ہونے کا مہینہ کرا دیا ہے۔ اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے، اور یہ تمہاری گویا مانگنے کی، تمہاری پانے کی، تمہاری چاہت کی اور تمہاری محنت کرنے کا وقت ہے کہ آیا تم اس مہینے میں اپنے آپ کو سختیوں سے نکالنے کے لیے خدا کی بارگاہ میں ویسے حاضر کر پاتے ہو۔ کیونکہ خدا نے تو اس مہینے کو قرار دیا کہ جو کوئی بھی اس مہینے میں مجھ سے مانگے گا اپنے آپ کو سختیوں سے نکالنے کے لیے، میری بارگاہ میں ہاتھ پھیلائے گا تو میں اسے اس مہینے میں سختیوں سے آزاد کروں گا۔ دوسری بات بہت مشہور ہے، اب تو چونکہ واٹس ایپ کا زمانہ ہے اور شیئرنگ ہوتی ہے، تو یہ بھی آپ نے سن ہی لیا ہوگا کہ اس مہینے کے اندر، اب چاہے تین اتوار ہو یا چار اتوار، ہر اتوار کو پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے ایک نماز وارد ہوئی ہے، اور بہت آسان و مختصر طریقہ ہے، کوئی مشکل نماز بھی نہیں۔ اگر اس نماز کو پڑھتا ہے تو گویا دین اور دنیا، یعنی اس دنیا کی زندگی میں بھی اور اس دنیا کے بعد کی زندگی میں بھی، دونوں طرح کی زندگیوں کے اندر بہت کچھ وہ جو وہ چاہتا ہے اسے ملے گا، ایمان اس کا بچ جائے گا، رزق میں اس کی برکت ہوگی، بری موت سے بچے گا، ملک الموت اس کے روح کی سختی میں اس سے آسانی کرے گا، یعنی کئی قسم کے فوائد ہیں جو اس نماز کے تذکرہ کیے گئے۔ پھر اس مہینے کے اندر یہ بھی بیان کیا گیا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں جو پندرہویں شب آتی، اس پندرہویں شب کے بارے میں روایت میں لکھا ہے کہ اگر کوئی، یعنی خدا نے گویا اپنے آپ سے عہد کیا ہے، اگر کوئی چاہے گا کہ اسے کوئی چیز مل جائے تو خدا بالآخر اس رات میں عمل کرنے والے کو وہ دے ہی دیا کرتا ہے۔ یعنی خاص تمنا کو اگر کوئی پورا کرنا چاہتا ہے تو اس کی پندرہویں شب کے اندر عمل انجام دے، تو مانگے خدا کی بارگاہ میں۔ اس کے بعد کہا اسی مہینے کے اندر ایک رات اور ایک دن آتا ہے، عجیب پربرکت رات ہے اور عجیب پربرکت دن ہے، جس دن کا نام رکھا گیا یوم تحول عرض، 25 ذی القعدہ کی رات، 25 ذی القعدہ کا دن۔ عجیب و غریب روایت ملتی ہے، ویسے تو کہا کہ اس پورے مہینے کے اندر روزے رکھنے کا ثواب ہے، اور خاص طور پہ کہا گیا کہ اگر کوئی جمعرات، جمعہ اور ہفتہ، ان تین دنوں کے اندر، اس محترم مہینوں میں جن میں سے پہلا مہینہ یہ، اگر روزہ رکھتا ہے تو پروردگار اسے ایسے 100 روزے داروں کا ثواب عطا کیا کرتا ہے جنہوں نے مسجد میں اس انداز سے وقت گزارا ہے کہ پلک جھپکنے کی مقدار میں بھی معصیت انجام نہیں دی۔ دیکھیں اس مہینے کی فضیلتیں، اور پھر اس کے بعد کہا کہ اس مہینے کے اندر جو یہ 25 ذی القعدہ کی رات آئی اور جو 25 ذی القعدہ کا دن آئے گا، فرمایا کہ اگر کوئی اس دن میں روزہ رکھتا ہے تو خدا 60 مہینوں کے روزے رکھنے کا ثواب عطا کرتا ہے، ایک دن کا روزہ۔ دیکھیں اس کا مطلب ہے کہ خدا خود اس مہینے کو اتنا قابل احترام سمجھتا ہے کہ اس کے ایک چھوٹے عمل کو بھی بہت بڑا کر کے اجر دینے کے لیے تیار ہے، لہٰذا اگر کوئی بڑا کام کرتا ہے تو بہت بڑا اجر پاتا ہے، جیسے اس مہینے میں روزہ رکھنا۔ دیکھیں روزہ خود اٹ سیلف ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے بارے میں پروردگار عالم کا قول ہے کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جو خالصتاً میرے لیے ہوا کرتی ہے، لہٰذا اس کی جزا بھی خالصتاً میں ہی دیا کرتا ہوں، الصوم لی وانا اجزی بھی،
بعض روایتوں کہتے ہیں اس کے دو طرح سے ترجمہ ہے، فرمایا کہ روزہ فقط میرے لیے ہوا کرتا ہے اور اس کی جزا فقط میں ہی ہوا کرتا ہوں، یعنی اب روزے دار کے لیے میں حاضر ہو جایا کرتا ہوں، وہ جو مانگتا ہے میں اس کو دیا کرتا ہوں۔ تو اگر ایسا روزہ ذی‌قعدہ کے مہینے میں رکھا جائے تو فرمایا ایک روزہ ہوگا مگر 60 مہینوں کے برابر ہوگا۔ اگلی روایت میں ملا کہ اگر کوئی اس دن روزہ رکھتا ہے تو 70 سال کے روزے رکھنے کا ثواب ملتا ہے۔ فرمایا کہ اگر کوئی اس دن اور اس رات کو روزہ رکھ کے عبادت میں گزارتا ہے تو پروردگار عالم 60 سالوں کا کفارہ بنا دیا کرتا ہے اس روزے کو۔ اب اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے اندر انسان اپنی گناہوں کی زندگی کو، اپنی دنیاوی مشکلات کو، دونوں کو اس مہینے میں حل کر سکتا ہے۔ خدا کہتا ہے کہ اس مہینے کو ٹارگیٹ کرو تم سال کے 12 مہینوں میں، کہ اگر تم کسی خاص مشکل میں ہو تو اس مہینے میں مجھ سے مانگو، میں تمہاری اس خاص مشکل کو ختم کرنے کے لیے اس مہینے کے اندر انتظار کرتا ہوں۔ گویا خدا ایک ایسا مالک ہے جسے پسند ہے کہ اس کا بندہ اس سے مانگے، جو جتنا مانگتا ہے اتنا پروردگار اس بندے کو اپنا پسندیدہ بنا لیا کرتا ہے۔ اب یہی وہ مہینہ ہے جس کے اندر خاص کہا گیا، یعنی مختلف، ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ اب تو ایک نہیں کئی قسم کے کاروان ہیں اور مختلف قسم کے کاروان مختلف قسم کی مخصوصی کو ٹارگیٹ کرتے ہیں، کہ کوئی 17 ربیع الاول پہ چلنا چاہتا ہے، کوئی ایام فاطمہ پہ چلنا چاہتا ہے، کوئی عاشور پہ چلنا چاہتا ہے۔ 8ویں امام کی زیارت کا مخصوص مہینہ یہ ذی‌قعدہ کا مہینہ ہے، اور ایک نہیں 3 مختلف تاریخیں بیان کی گئی۔ فرمایا کہ اگر اس مہینے میں 8ویں امام کی زیارت کرنا چاہتے ہو، ایک تو وہ دن 11 ذی‌قعدہ ہے جس کی مناسبت سے آج گفتگو ہو رہی ہے، ایک 23 ذی‌قعدہ کا دن، کہیے 23 ذی‌قعدہ کا دن جو کہ 8ویں امام سے منسوخ زیارت کا دن، اور ایک 25 ذی‌قعدہ کا دن، 25 ذی‌قعدہ کا دن جسے یوم دام العرش کہتے ہیں، یعنی زمین کے بچھائے جانے کا دن۔ یہ وہ دن بھی ہے کہ جس کے بارے میں ایک عجیب پربرکت دعا بھی ہے اس کی، اگر اس دن کو آپ پا لیں تو اس دن کی دعا کا ترجمہ ضرور پڑھیے گا، اس ترجمے کو پڑھنے سے اندازہ ہوگا کہ اس دن کو زمانے کے امام کے ساتھ مخصوص کیا گیا۔ زمانے کے امام کی 2 تاریخیں، عام طور پر مومنین کو نہیں معلوم، وہ سمجھتے ہیں کہ زمانے کے امام ظہور کریں گے، تو عام طور پر جب بچوں سے بونس میں بھی سوال کیا جاتا ہے کہ کس دن زمانے کے امام ظہور کریں گے یا قیام کریں گے، وہ کہتے ہیں عاشور کا دن ہوگا، جبکہ یوم دام العرش 25 ذی‌قعدہ کے دن امام کے ظہور کا دن ہے۔ بہت کم لوگوں کو پتہ ہے، جب اس دعا کو پڑھیں گے اور دعا کا ترجمہ پڑھیں گے تب آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ اس دن کو زمانے کے امام کے ظہور کے لیے معین کر کے رکھا گیا ہے، اور زمانے کے امام کا ظہور مکے میں نہیں مدینے میں ہوگا۔ ظہور ان کا مدینے میں ہوگا، قیام ان کا مکے میں ہوگا، اور قیام ان کا عاشور کے دن ہوگا۔ لہٰذا اس دن خاص زمانے کے امام سے منسوب دن کو امام زمانہ کے ظہور کے لیے دعا کا دن کا درجہ دیا گیا۔ اور پھر 29 ذی‌قعدہ یا آخر ذی‌قعدہ، وہ دن جو شہادت امام نحو، امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام، درود پڑھے محمد والے، تو یہ کچھ ذی‌قعدہ کے مہینے کا تعارف تھا۔ اب آ جائیے اس ذی‌قعدہ کے مہینے کی جان، 8ویں امام۔ 8ویں امام جو خود ایک عنوان ہے مشکلات کے حل کے لیے۔ دیکھیں ذی‌قعدہ کے مہینہ سال کے 12 مہینوں کے اندر سختیوں کے ختم ہونے کا مہینہ قرار دیا گیا، گفتگو ہو چکی ہے اس پر، اور ان سختیوں کے مہینوں کے اندر ہمیں 8ویں امام اس مہینے کے اندر پیدا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، جن کا اپنا عنوان سختیوں کے ختم ہونے کا مہینہ ہے۔ سختیوں کے ختم ہونے کی شخصیت کیسے، میں آپ کی خدمت میں روایت پیش کرتا ہوں۔ اس سے پہلے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام، دو روایت ملتی ہے امام سے، ایک روایت یہ کہ چھٹے امام خود امام ہفتم یعنی امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے والد بزرگات، ان کی شہادت ہو گئی 15 یا 25 شوال، روایتوں میں اختلاف ہے، سن 148 ہجری، 148 ہجری۔ امام رضا کی ولادت کب ہوئی؟ 11 ذی‌قعدہ سن 148 ہجری، جو مشہور ہے، شوال میں امام کی شہادت ہے چھٹے امام کی، ذی‌قعدہ کے مہینے کے اندر امام کی ولادت ہے 8ویں امام کی، یعنی کچھ ماہ قبل شوال اور اس کے فوراً بعد ذی‌قعدہ، یعنی کچھ دن کہوں گا میں، ماہ بھی نہیں کہوں گا، کچھ دن قبل چھٹے امام کی شہادت ہو گئی۔ چھٹے امام اپنی شہادت سے قبل 7ویں امام یہ کہتے تھے، کاش کہ میں تمہارے صلب سے پیدا ہونے والے عالم محمد کو دیکھ لیتا، جو کہ میرے دادا علی کا ہم نام ہوگا۔
اس کے بعد ایک روایت اور ملتی, راوی یہ کہتا ہے کہ میں مکے و مدینے کے سفر میں امام کے ساتھ تھا, اس کے بعد مجھے امام سے جدا ہو جانا تھا. میں نے امام سے کہا کہ ایک حقیقت ہے جو ہر ایک کے ساتھ پیش آنی ہے اور اس کا نام ہے موت. مجھے نہیں معلوم کہ میری دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نہیں. اگر میں زندہ رہ جاؤں آپ کو نہ پاؤں تو کون ہوگا جو آپ کی جگہ پر ہماری ہدایت کرنے والا ہوگا؟ اب جو امام نے جواب دیا وہ میں جواب آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. اس سے آٹھویں امام کی جو شخصیت کا عنوان ہے وہ آپ کو سمجھ میں آئے گا. امام فرماتے ہیں درود پڑے محمد والے, روایت شیخ صدوق کی, امام فرماتے ہیں کہ ہاں دیکھو یہ میرا فرزند ہے, اشارہ کیا ساتویں امام کی طرف, یہ ان کا بزرگ ہے. ان کا بزرگ کا مطلب یعنی سارے خاندان اہل بیت میں یہ بزرگ ہے, یہ وہ ہے کہ جو قابل اقتداء ہے جس کی پیروی کی جائے گی. آپ نے اپنے بیٹے موسیٰ کی طرف اشارہ کیا. اس میں ہے علم, حلم اور فہم اور معرفت اس چیز کی جس کے لوگ محتاج ہیں, جس میں وہ امر دین میں اختلاف کرتے ہیں کہ اگر اس کی طرف رجوع کریں گے تو ان کا اختلاف ختم ہو جائے گا. اس میں ہے خلق یعنی با اخلاق ہے, اور حسن جواد یعنی بہترین انداز سے تمہارا پڑوس بن سکتا ہے کہ جیسے ایک پڑوس کی ضرورت ہوا کرتی ہے. وہ خدا کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے یعنی وہ باب اللہ ہے. اور اس میں اس سے بھی بہتر ایک صفت ہے, راوی نے کہا اس کا تجسس ہوا, فرمایا میں نے عرض کیا میرے ماں باپ آپ پہ قربان, وہ کون سی صفت ہے؟ یہاں سے آٹھویں امام کا بیان کہ آٹھویں امام اپنے والد کے لیے زینت بن رہے ہیں. دیکھیں ساتویں امام اٹسیلف ایک امام ہے, اور ہر امام کائنات کی بلند ترین شخصیتوں میں سے ایک شخصیت ہے, باب اللہ ہے. لیکن ساتویں امام کا تعارف چھٹے امام ساتویں امام کے بیٹے سے کر رہے ہیں کہ اس میں ایک صفت ہے کہ جس نے اسے اور ممتاز بنا دیا. راوی کہتا ہے کہ وہ کون سی صفت ہے؟ فرمایا خدا اس کی پشت سے یعنی اس کے سلف سے اس امت کا دادرس اور فریاد رس پیدا کرے گا. یہ آٹھویں امام کا عنوان ہے, داد رسی کرنے والا, فریاد رسی کرنے والا, جسے امام زامن کہا گیا. فرمایا نور و فہم اور حکمت اس امت سے بہترین پیدا ہونے والا یہ رکھنے والا ہے. فرمایا بہترین نوالد ہے جس کے ذریعے خدا خون کو محفوظ کرے گا, اس کی وجہ سے اصلاح کرے گا, لوگوں کے درمیان جھگڑوں کو ختم کرے گا, اس کی وجہ سے بچھڑے ہوئے کو ملا دیا کرے گا, ٹوٹے ہوئے کو جڑا دیا کرے گا, برہنہ کو یعنی بے لباس کو لباس پہلائے گا, اس کے سبب سے بھوکوں کو سیر کرے گا, معمول قرار دے گا خوف زدہ ہو جانے والوں کو, بارش برسائے گا بندگان خدا میں سے بارش کے ترسنے والوں کو. فرمایا بندگان خدا اس کے فرما بردار ہوں گے, وہ ہر حالت میں لوگوں سے بہتر ہوگا, چاہے بڑھاپے میں ہو, چاہے ادھیڑ پن میں ہو, چاہے بچپنے میں ہو, چاہے جوانی میں ہو, اس کے بلوغ تک پہنچنے سے پہلے اس کا قبیلہ سیادت و سرداری پیدا کرے گا اسی کی وجہ سے. فرمایا اس کی بات حکمت, اس کی خاموشی علم ہے, وہ لوگوں کے درمیان بیان کرے گا وہ چیز کے جس میں وہ اختلاف کرتے ہوں. یہ سارا آٹھویں امام کا عنوان تھا جسے چھٹے امام بیان کر کے جا رہے ہیں. ان باتوں کو بیان کرنے کا مقصد ہے کہ آٹھویں امام کی زندگی کا عنوان یہ قرار دیا گیا کہ یہ وہ شخصیت ہے کہ جو انسانیت کی انسانوں کے مسائل کو حل کرنے والی, اور عجیب انداز سے آٹھویں امام نے زندگی بسر کی, جبکہ آٹھویں امام تمام آئمہ میں دنیاوی اعتبار سے بہت بڑا اسٹیٹس حاصل کر رہے چکے تھے. ہر امام گویا یہ کہا جائے کہ صحیح معنوں میں حکومت کا حقدار ہے. یہی وجہ ہے کہ پانچوں امام کے بارے میں صحیفہ کاملہ کی جس شرح کو لکھا اس شرح کے اندر مفتی جعفر حسین کہتے ہیں کہ جب جمعے کا دن آیا کرتا تھا پانچوں امام غم زدگی کا اظہار کیا کرتے اور فرماتے تھے یہ وہ دن ہے جو سید الایام ہے, اس دن خدا نے ہمیں یہ اختیار دیا تھا کہ ہم انسانوں پر حکومت کرتے ہوئے ان کی رہنمائی کرتے ہوئے ان پر اپنے حکم کو جاری کریں, لیکن لوگوں نے ہم پر ظلم کیا اور ہم سے اس حق کو چھین لیا. لہذا ایذان محترم امام ہی کا حق ہے دنیا کے اندر کہ وہ نائب پروردگار کی حیثیت سے خلیفہ خدا کی حیثیت سے اس دنیا پر خلافت کا حق رکھتا ہے, لیکن وہ حق اسے چھین لیا گیا. آٹھویں امام وہ ہے کہ جنہیں ظاہری طور کے اوپر مامون الرشید ولی عہد نہیں بنا رہا تھا, یہ بھی لوگوں کی ناقص علم ہے, بلکہ اپنی سلطنت اور اپنا سلطان ہونا اپنا حاکم ہونے کا اختیار آٹھویں امام کو دے رہا تھا.
مگر آٹھویں امام نے رد کر دیا. اس کے بعد سیکنڈ آپشن امام کو ولی عہد کر دیا گیا اور وہ بھی امام نے رد کر دیا. لیکن پھر امام کو مجبور کیا گیا, اور چونکہ حکم امام اس موقع پر شہادت کا نہیں تھا, امام نے شہادت کے بدلے میں پروردگار عالم کے حکم سے, جو کہ امام کے لیے حکم دیا جاتا ہے جس کی اپنی گفتگو ہے, اس ولی عہدی کو قبول کیا. لیکن اس شرط کے ساتھ کہ میں اس ولی عہدی کے اندر کسی کو معزول کرنا اور کسی کو اختیار کرنے کا عمل انجام نہیں دوں گا, حکومت کے کسی معاملات کے اندر دلچسپی نہیں لوں گا. بہرحال کہنے کا مطلب یہ کہ دنیاوی اعتبار سے تو امام حاکم تھے, دنیاوی اعتبار سے امام کو گویا ایک عہدہ دے دیا گیا جو کسی امام کو اس سے قبل نہیں دیا گیا. اب اس اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ اپنی جگہ پر بحث ہے کہ مامون یہ کام کیوں کر رہا تھا, لیکن بہرحال کر تو دیا. اب امام ولی عہد بن گئے, ولی عہد کا ٹائٹل کیا ہوتا ہے, یعنی حاکم کے مرنے کے بعد جیسے حاکم بننا ہو. اس کا مطلب یہ کہ وہ حکومت میں ایک ایسی حیثیت رکھتا ہے جو سلطان کے بیٹے کی حیثیت ہوا کرتی. تو امام کا انداز کیا ہونا چاہیے, یہ خود ہمارے لیے درس ہے کہ جب تمہیں کوئی سٹیٹس ملتا ہے, جب تمہیں کوئی مقام ملتا ہے, جب تمہیں کوئی عہدہ ملتا ہے, جب کسی بھی اعتبار سے تم معاشرے کی قابل قدر شخصیت بن جاتے ہو, جیسے ہمارے اعتبار سے کہا جائے کہ تم سیلیبریٹی بن جاتے ہو, تو تمہارا کیا رویہ ہونا چاہیے. ہم میں سے ہر ایک جانتا ہے اپنے بارے میں بھی, انسان کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان الانسان, کہ انسان جو ہے وہ اپنے نفس کے بارے میں جتنا جانتا ہے اس کے علاوہ وہ کسی کے بارے میں نہیں جانتا, بہت جانتا ہے انسان اپنے بارے میں, اور دوسرے کے بارے میں تو بہرحال اسے آئینہ دکھانے کا بہت شوق ہوتا ہے. تو ہر ایک اپنے ارد گرد دیکھتا ہے کہ جب بھی کسی کو بھی کسی بھی لیول کا, چاہے اتنا ہی صحیح کہ کسی امام بارگاہ کا متولی بن جائے, کسی مسجد کا ٹرسٹی بن جائے, کسی آفس کے اندر باس بن جائے, یا اپنے کسی انجمن کے اندر وہ ہیڈ بن جائے, تو فوراً انسان کے انداز تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے. میں مثال کے طور پہ کہتا ہوں, یعنی یہ باقاعدہ علماء اخلاق کہتے ہیں ہر انسان کے اندر دولت مندی کے روپ میں ایک کارون چھپا ہوتا ہے. ظاہر اس وقت ہوتا ہے کہ جب اتنی دولت ملتی ہے, ورنہ اندر تو چھپا ہے. ہر انسان کے اندر ظلم کے اعتبار سے ایک فرعون چھپا ہوا ہوتا ہے, اختیار نہیں ملتا, ورنہ تو وہ اپنے گھر کے اندر بھی جب بڑا بھائی بنتا ہے تو اس کا روپ کیا ہوتا ہے, وہ ویسا ہی ہوتا ہے کہ جیسے فرعون کا اپنے حکومت مصر کے اندر تھا. جہاں انسان کو اختیار ملتا ہے انسان ظلم کرنا شروع کر دیتا ہے, اور اپنے اختیارات کی وجہ سے اپنے نیچے والوں پر اپنے اختیار کو دکھانے کے لیے اپنے اختیارات کا استعمال ناجائز کرتا ہے. آٹھویں امام اس چیز کو کیسے ایڈریس کر رہے ہیں, مختلف روایت ملتی ہے. آٹھویں امام جو میں نے سرنامہ کلام میں سورہ مبارکہ بدر کی روایت پڑھی, فلک تحمل عقبہ, تم میں سے کون ہے جو جہنم کی گھاٹی سے اپنے آپ کو بچانا نہیں چاہتا. آیت آگے چلتی, وما ادراک ما العقبہ, تمہیں معلوم ہے کہ جہنم کی گھاٹی کیا ہے, فکا رقبتی, اس سے وہی بچ سکتا ہے جو گردنوں کو آزاد کرنے والا ہے, یعنی غلاموں کو آزاد کیا کرتا ہے. غلام کو حاصل کرنے کے بعد غلام پر اپنا کنٹرول نہیں دکھاتا, غلام خریدتا اسی لیے ہے کہ ان کی گردنوں کو آزاد کرے, یعنی بتائے کہ پروردگار تجھے صلاحیت دی تھی کہ تیرا ایک بندہ میرا غلام بن جائے, مگر میں نے اسے آزاد کر کے پیغام دیا کہ پروردگار میں بھی تیرا غلام ہوں, قیامت کے دن میری گردن کو آزاد کر دے. دوسرا کیا ہے فرمایا, دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یتیموں کو جو اس کے خاندان میں یا اس کے قریب لوگوں میں موجود ہیں انہیں بھوک کے وقت میں کھانا کھلاتا ہے, یہ بتا دیا کہ پروردگار تو نے مجھے صاحب وسائل بنایا تھا, میں کسی گردن کو آزاد کرنے کا اگر وسیلہ نہیں بھی رکھتا تھا اتنا ضرور کر سکتا تھا کہ کسی بھوکے کو کھانا کھلاؤں, قیامت کا دن بھی بھوک اور پیاس کا ہوگا, اس دن میرے بھوک اور پیاس کا خیال رکھنا. مسکینوں کو پیٹ کے بھوکے ہونے کی قوت صورت کے اندر اسے بھر دیا کرتا ہے. یہ روایت آٹھویں امام اس وقت بیان کرتے تھے. آٹھویں امام کا انداز تھا جب بھی دسترخوان لگتا تھا, ہمارے یہاں بھی دسترخوان لگتا ہے, میں کسی اور چیز کی بات نہیں کروں گا, میں محترم ترین دسترخوان تبرک کی اور نیاز کی بات کروں گا. کیا ہوتا ہے ہمارا انداز, اگر کسی جگہ پہ تبرک رکھا جائے تو پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ پہلا ہاتھ ہمارا لگے اور ڈش پہ موجود جو سب سے اچھی قسم کی چیز ہو وہ میں پہلے لے لوں, اس کے بعد دوسرے کو. بعض اوقات تو یہ صورتحال ہوتی ہے کہ دو یا تین لوگوں کا ایسا مجمع ہوتا ہے جو پورا ڈونگا خالی کر دیتا ہے, چوتھا آدمی صرف شکل دیکھ رہا ہوتا ہے, اگر مل گیا تو مل گیا ورنہ سالن اور آلو کا بھروسہ کرنا. یہ جو کیفیت ہے ہماری, اب آٹھویں امام کی کیفیت ہے. دیکھیے یہ آداب ہے, حیرت کی بات تو یہ کہ آداب ہمارے آئمہ نے ہم کو سکھائے تھے, آج غیر اس پر عمل کر رہے ہیں مگر ہم اس میں پیچھے رہ چکے.
ये छोटी छोटी सी वो चीज़ें जो इंसान की ज़िंदगी का उनवान करा दिया करती कि ये किस अंदाज का इंसान। आठवें इमाम जब भी दस्तरखान लगा करता था एक तबक मंगवाते थे, एक बड़ा जो है वो समझे कि प्याला मंगवाते थे। जब वो बड़ी तश्त आया करती थी, जितने दस्तरखान पे खाने लगे होते थे, हर खाने में से बेहतरीन खाने का हिस्सा उस तश्त पर जमा करते थे। क्यों? ताकि सबसे पहले खुद खाए, बाकी घर वाले खाएंगे, उसके बाद बाकी गुलाम खाएंगे। अच्छा, अंदाज भी इमाम का बड़ा अजीब। जब दस्तरखान पे बैठते थे, ऐसा नहीं है कि इमाम के गुलाम हाथ बांध के खड़े होते थे। तरीक़ेकार ये कि बल्ख मगरबी इलाका था, वहाँ से आने वाला एक मर्द मोमिन देखता है इमाम ने अपने साथ ही घोड़े को संभालने वाले को भी बिठा दिया, दरवाजे पर खड़े होने वाले को भी बिठा दिया, दूसरे किसी सियाह गुलाम को बिठा दिया। वो कहने लगा आप साथ बिठाए, कोई इशू नहीं, दस्तरखान तो अलग अलग कर दें, दस्तरखान तो अलग अलग कर दें। इमाम ने फरमाया क्यों? ये जिस बाप आदम से पैदा हुआ है हम उससे पैदा नहीं हुए, अपने वेरी नेक्स्ट बाप को नहीं देख रहे इमाम, कह रहे असल बाप जिसको तुम बाबा आदम कहते हो, क्या ये उससे पैदा नहीं हुए? क्या वो अम्मा हव्वा के जो हम सब की माँ है, क्या ये उससे पैदा नहीं हुए? क्या फ़र्क हुआ कि नस्लों ने, सिलसिलों ने हमारे रंगों में फ़र्क कर दिया, हमारी कौमों में फ़र्क कर दिया, हमारी ज़बानों में फ़र्क कर दिया? ये फ़र्क एक दूसरे की पहचान के लिए थे, एक दूसरे को दूसरे से जुदा करने के लिए नहीं थे। दस्तरखान पर सब बराबर हुआ कर, ये वो इमाम है जो दस्तरखान पे सब बराबर होते हैं। अब जब खाने के ऊपर, ये इमाम की रोज़ाना की आदत थी, तश्त आता था तो खाने में से अच्छी अच्छी चीज़ों को जमा करते थे। क्यों? सबसे पहले खुद खाएंगे तो गुलाम भी साथ में वो ना खा ले, नहीं, जब सब जमा करते थे फिर अपने गुलाम को बोलते थे जाओ दरवाजे पर खड़े हो जाओ, जो पहला साहिल नज़र आए ये खाना उसे दे, और उस वक्त ये आयत पढ़ते थे फलक तहमल अकबा, क्या नहीं चाहते कि कयामत के दिन खुदा तुम्हारी भूख को भी सैराब करे, तुम्हारी गर्दनों को भी आज़ाद करें। जो खुदा की राह में इस अंदाज से बेहतरीन दिया करता है, खुदा भी उसे बेहतरीन ही दिया करता है। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए ये इमाम का अंदाज। दूसरा, इमाम की सीरत क्या मिलती है? देने के बाद कभी इस बात का एहसास तक नहीं हो। अव्वल तो इमाम को ये भी शौक नहीं था कि ये पहचाने कि मैं किसे दे रहा हूँ, इस अंदाज से दे कि दोबारा अगर देने वाला लेने वाले को देखे तो पहचाने नहीं कि ये मुझसे मांगने आया था। रावी बताता है कि एक शख्स इमाम मौसम हज में मीना के मैदान में गालिबन बैठे थे, वहाँ पर सुलेमान कहता है कि हम कुछ सवाल इमाम से कर रहे थे। एक लंबे कद का गोरा सा शख्स आया और कहने लगा कि मौला मैं आपका चाहने वाला हूँ। इमाम ने उसे बिठा दिया और जब कहा कि हमारे सवाल जवाब की रशीद ख़त्म हो गई, इमाम अंदर गए। अंदर जाने के बाद इमाम ने कुछ रकम उठाई, दरवाजे के पीछे खड़े रहे उस शख्स को बुलाया और कहा कि ये रकम ले ले, मैं नहीं चाहता कि मैं तेरे चेहरे की कैफियत को देखूं। वो चला गया। जाने के बाद इमाम बाहर आए, रावी ये कहता है कि मैंने इमाम से कहा आपने इसे इतना दिया था कि इसे खुश हो जाना चाहिए था, फिर भी आप इसको नहीं देख रहे, आपने कोई कम तो नहीं दिया था, देने वाला अगर कम दे तो फिर उसको अफसोस होना चाहिए। ये इमाम जैसी की कैफियत है, रावी ये महसूस कर रहा है कि इमाम वो है अगर कम दे तो इमाम को घुटन होती है, क्या मैं दे नहीं सका, लेकिन ये तो इमाम ने इतना दे दिया तो फिर तो खुशी होनी चाहिए। इमाम फरमाया कि देने वाले को खुशी हो मगर लेने वाले के चेहरे के ऊपर जो कर्ज की तकलीफ हो, और चूंकि उसे रुसवाई हो रही लेने के बाद, मैं उसके चेहरे के आसार को नहीं देख सकता था। क्या तुमने अल्लाह के रसूल की हदीस को नहीं सुना, जो छुप कर सदका देता है परवरदिगार उसे 70 हज का सवाब दिया करता है। फिर इमाम ने एक शेर पढ़ा, अरबी का शेर था जिसका तर्जुमा ये था कि ऐ खुदा जब कभी मोहताज हो जाऊं किसी ऐसे के सामने हाथ फैलाने का, अगर मौका भी आए तो ऐसे के सामने हाथ फैलाने का जिससे मांग कर जब वापस जाऊं तो मेरे बच्चे मेरे मांगने की रुसवाई को मेरे चेहरे पे ना देखें। देखिए ये आठवें इमाम का टाइटल, अजीब अंदाज था। रावी ये कहता है कि इमाम उस ज़माने में कॉमन बात हुआ करते थे, कॉमन गुसलखाने। आज भी ईरान के अंदर, शाम के अंदर, पुराने ऐसे मोहल्लों के अंदर वो गुसलखाने नज़र आते हैं, वो जहाँ पर सब एक साथ जो है वो नहाया करते थे, लेकिन उस नहाने का अंदाज ऐसा होता था कि जैसे मसाज हो रहा है, बदन के ऊपर जो मेल है उसे साफ़ करने की जगह हुआ करती थी वो। इमाम भी अपने कैपिटल में वली अहद बनने के बाद की बात, वहाँ पर बैठ के अपने जिस्म को साफ कर रहे। एक शख्स आकर इमाम को, जैसे आम आदमी है, कहने लगा ये कीसा ले लो बदन साफ करने का, मेरी पूछ साफ कर दो। इमाम उसकी पूछ साफ करना शुरू हो गए, इतने में लोग जमा हो गए।
اور کہنے لگے تمہیں شرم نہیں آتی، تم کس سے یہ کام کر رہا ہے؟ یہ ولی عہد سلطنت ہے، یہ فرزند رسول ہے. اس کا سر شرم سے جھک گیا، گویا یہ کہوں کہ میں محاورے کے انداز میں امام کے قدموں میں گر پڑا، مگر امام کے منہ سے بے ساختہ نکلا، مگر کیا انسان انسان کے کام نہیں آیا کرتا. تم نے بطور انسان مجھ سے تقاضا کیا، میں کسی بھی اسٹیٹس کا ہوں، مگر انسان انسان کے کام آیا کرتا ہے. اور تو نے بطور انسان مجھ سے تقاضا کیا تھا، اور میں نے تیرے بطور انسان کی خدمت کر دی. عزیزان محترم، جو ان ہستیوں سے سبق لیتے ہیں، پھر اس کے بعد تاریخ میں ہمیں نظر آتی ہے واقعی جو اہل بیت کی اقتدا کرنے والے. مقدس اردبیلی کے بارے میں بھی یہی واقعہ ملتا ہے، اور شیخ عباس القمی اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد یہ کہتے ہیں جو سیرت امام کا سچا پیروکار ہوتا ہے، پھر وہ نہیں دیکھتا کہ میں کیا ہوں. ہمارے اعتبار سے اس وقت دنیا کے اندر جس وقت امام غیبت میں اگر سب سے بڑا مقام کسی کا ہے تو وہ نائب امام کا ہے. مقدس اردبیلی جن کا نام مقدس بن چکا تھا، آج تک امیر المومنین کے حرم کے احاطے میں ایسے مقام پر موجود ہے کہ جو گویا حرم کا حصہ ہے. جنہوں نے متعدد مرتبہ زمانے کے امام سے ملاقات کی، وہ شخصیت کربلا جا رہی تھی نجف سے، کہا کہ ایک قافلے کے ساتھ تھے، نہر میں اترے اپنے کپڑوں کو دھونے کے لیے. کسی شخص نے جو کو نہیں پہچانتا تھا اپنے کپڑے بھی دے دیے، کہا میں تھکا ہوا میرے کپڑے دھو دو. مقدس اردبیلی کا کپڑا دھونا شروع ہو گیا، ایک مر جائے وقت کپڑا دھو رہا ہے، کسی دوسرے کا، اپنا نہیں، اپنا بھی دھونا ہم سمجھے تو اگر کسی قافلے میں سفر کر رہے ہو تو یہ ہماری شان کے خلاف ہے کہ کوئی دیکھ نہ لے ایسی جگہ پہ کپڑے دھو گے، لیکن کسی اور کے کپڑے. مقدس اردبیلی دھونا شروع ہو گئے، اور فرمایا کہ جب کسی نے ایک مرتبہ اس شخص کو برا بلا بولا کہ تمہیں شرم نہیں آئی، تم کس سے دھلا رہے ہو، تو نہیں جانتا تھا، تو کہا یہی جملہ مقدس اردبیلی نے بولا جو آٹھویں امام کا پیروکار تھا، کہ تم ضرورت مند تھے، تم نے مجھ سے تقاضا کیا، میں نے تمہاری ضرورت پوری کی. آٹھویں امام کا ٹائٹل ہے ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرنے والا، فریاد رس کی فریاد کو پورا کرنے والا. اور اب اسی آٹھویں امام کا جو ٹائٹل ہے، میں آپ کے سامنے آٹھویں امام کا وہ خط پیش کروں جس کے بعد گفتگو تمام. آٹھویں امام شاہ عبدالعظیم حسنی، شاہ عبدالعظیم حسنی جن کے بارے میں مومنین جانتے ہیں، یہ اتنی عظیم شخصیت ہے، سادات ہے. حسنی سے ان کا تعلق ہے، رہ کے اندر گویا کہا جائے کہ اگر رہ بچا ہوا ہے کسی کی وجہ سے کہ خدا کا عذاب نازل نہیں آ رہا، تو شاہ عبدالعظیم حسنی کی وجہ سے. شاہ عبدالعظیم حسنی کے بارے میں نوے امام کا فرمان ہے کہ اگر کوئی میرے دادا حسین کی زیارت کو نہ جا سکے اور اس سید کی زیارت کر لے، تو خدا اسے وہ ثواب دے گا جو امام حسین کی زیارت کا ثواب. جنہوں نے آٹھویں امام، نوے امام، دسویں امام، تینوں امام کی خدمت کی، ان سے قصب فیض کیا، ایمان اور ایمانیات کو ایسے حاصل کیا کہ اپنے پورے عقیدے کو پیش کیا، اور امام کی زبان سے یہ سنا کہ جو عقیدہ ہونا چاہیے کسی مومن کا وہ تمہارے پاس موجود. شاہ عبدالعظیم حسنی آٹھویں امام کی کے پاس پہنچے، آٹھویں امام نے ایک خط لکھا جس خط کا عنوان میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ گویا ایک مومن کے دوسرے مومن سے کیسے تعلقات ہونا چاہتے وہ ہے. فرماتے ہیں شاہ عبدالعظیم حسنی، ہمارے چاہنے والوں تک ہمارا سلام پہنچانا. اور خط خود اس انداز سے کیسا لگتا ہے کہ امام نے فقط اپنے دور کے چاہنے والوں کو نہیں، شاہ عبدالعظیم حسنی کے ارد گرد لوگوں کو نہیں، امام فرماتے ہیں میری طرف سے میرے اولیاء اور دوستوں کو سلام پہنچانا، اور ان سے کہنا اپنے نفس پر شیطان کو قابو پانے کا موقع نہ دینا. فرمایا ان کو کہنا کہ گفتگو میں صدق اور سچائی کا خیال رکھیں، امانت کا خیال رکھیں، امانت داری کریں. ان کو کہنا کہ خاموش رہنے کی عادت کو اپنائیں، خاموش رہیں، اور کہا لا یعنی یعنی بے مقصد گفتگو نہ کریں، کیونکہ بے مقصد گفتگو کا اکثر انجام آپس کے اختلاف کا ہوتا ہے. اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ دیکھو بعض کو بعض سے ملاقات کا حکم، یعنی کہنا کہ اے مومنین، اے میرے دوستوں، اے میرے چاہنے والوں، ایک دوسرے سے ملنے کو جایا کرو. یہ سوشلائزیشن نہیں ہے زار محترم، یہ اگر سوشلائزیشن ہے تو یہ عبادت ہے. آٹھویں امام اس کا حکم دے رہے سوشل میڈیا پہ نہیں، امام کہہ رہے ایک دوسرے سے ملنے جایا کرو. اور فرمایا ہماری خوشی یہ ہے کہ جب تم ایک دوسرے سے ملنے جایا کرتے ہو تو اس سے یعنی ہمارے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا ہوا کرتا ہے. ملنا تمہارا ہوتا ہے، خوشی ہماری ہوتی ہے. فرمایا ایک دوسرے کی زیارت کرنے کا حکم. دیکھیں ائمہ کی زیارت کرنا اس کا تو اپنا مقام، امام فرماتے ہیں کہ ایک دوسرے مومن کی زیارت بھی کرنے جایا کرو، کیونکہ یہ بھی ہماری قرب و خوشنودی کا باعث بنا کرتا ہے. پھر فرمایا یہ چیز میرے قرب کا باعث ہے،
یعنی میری رضا کا باعث ہے. فرمایا اپنے آپ کو ایک دوسرے سے تعلقات کے توڑنے میں مشغول مت کرنا, یعنی ایسے بہانے, ایسے انسیڈنٹ, ایسے حادثے, ایسے واقعات میں نہ پڑ جانا جس کا انجام یہ ہو کہ تمہارے ریلیشنز آپس سے بریک ہوتے ہوئے نظر آئے. پھر فرمایا کیونکہ میں نے قسم کھا رکھی. یہ آخری تین جملے بہت خطرناک, یعنی ایک درد ہے امام کا جو امام بیان کر رہے ہیں, جو اس دور میں اور کھل کے نظر آ رہا ہے. کیونکہ آخری دور کی نشانی جسے امام حسن مصطفیٰ علیہ افضل الصلاۃ والسلام, درود پڑھے محمد علیہ, کی جانب سے بیان کیا گیا, فرمایا آخری دور پہ ہوگا جس میں مومن ایک دوسرے کے چہرے پہ تھوکتا ہوا نظر آئے گا. یعنی اتنا بغض, اتنا اختلاف بڑھ جائے گا کہ ایک مومن دوسرے مومن کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں. آٹھویں امام کیا فرما رہے ہیں, دیکھو ایک دوسرے سے تعلقات کے توڑنے میں مشغول مت ہونا, کیونکہ میں نے قسم کھا رکھی ہے کہ جو ایسا کرے گا اور جو میرے دوستوں میں سے کسی کو ناراض کرے گا تو میں اس کے لیے بدعا کروں. یعنی یہ آٹھویں امام کی بات نہیں, تا قیامت تک اگر کوئی آٹھویں امام کا چاہنے والا ہے, امام فرماتے ہیں کہ اگر ایک مومن دوسرے مومن سے تعلق کو توڑے گا تو تعلق توڑنے والے کے لیے میں بدعا کروں گا. کیا بدعا کروں گا؟ فرمایا اللہ اس کو اس دنیا میں شدید عذاب میں مبتلا کرے اور آخرت میں اسے خاسرین اور گھاٹا اٹھانے والوں کا قرار. یعنی امام فرماتے ہیں جو ایک مومن دوسرے مومن سے تعلق کو توڑا کرتا ہے, ایسے تعلق کے توڑنے والے کی میں دنیا بھی برباد کرنے کی دعا کروں گا, آخرت بھی برباد کرنے کی دعا. پھر کیا وہ ممکن ہے جسے خود آٹھویں امام بدعا دے رہے ہو, کیا وہ سوچ سکتا ہے کہ پھر آٹھویں امام اس کی شفاعت کرے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جو ایک امام خود اس دنیا میں کہہ کے گئے, نعوذ باللہ, یا تو امام کا یہ خط غلط ہے یا پھر ہم جس انداز سے زندگی بسر کر رہے ہیں وہ غلط ہے. اعزان محترم, یعنی امام کی خوشی تعلقات کے جوڑنے میں اور امام کی ناراضگی تعلقات کے ٹوٹ جانے میں. یہ الگ بات ہے کہ اگر کبھی امر بے معروف و نہی عن المنکر کا طریقہ کار بھی ہو تو خود اس طریقہ کار کے اندر ایک لفظ موجود ہے. میں گفتگو اس بات پہ ختم کروں کیونکہ آپ میں سے بہت سے لوگ باپ ہیں اور شریعت کا قانون ہے کسی کو حق نہیں ہے. صرف دو افراد کو شریعت نے حق دیا ہے کہ وہ ادب سکھانے کے خاطر مارتے ہوئے نظر آئے, ایک شوہر کو اور ایک باپ, اس کے علاوہ کسی کو حق نہیں. اور وہاں بھی یہ کہا کہ اگر تمہیں مارنے کا حق دیا جائے گا تادیب کے خاطر, اپنا غصہ اتارنے کے لیے نہیں, اپنا بغض اور کینہ نہیں, کسی کی شکایت کے اوپر اپنا اشتعال ختم کرنے کے لیے نہیں, تادیب کے خاطر, یہ عنوان ہے, ادب سکھانے کے خاطر کہ اگر مارو بھی تو ایسے مارنا کہ اس کا جسم سرخ نہ ہو. ہماری زبان میں آج کہا جائے, مذاق میں پلٹ کے کہیں گے کہ صاف منع کر دینا کہ مارنے کی اجازت ہی نہیں, صاف منع کر دیں. کہ یہ مارنے کو بھی جو کہہ رہے ہیں وہ یہ غصے کا اظہار ہے. فرمایا اس غصے کے اظہار کے اندر صرف اور صرف شفقت ہونی چاہیے. اگر کوئی اپنے مناج کے اندر باپ ملے تھے, تمہارا مارنا بھی شفقت کی خاطر ہونا چاہیے, سوچے پھر اس مار میں کیا پیار ہو. اعزان محترم, یہ وہ چیز ہے جو ہمیں عنوان دے کہ اگر امر المعروف اور نہی عن المنکر بھی کرو اور نوبت یہاں تک آ جائے کہ تم تعلق توڑ بھی رہے ہو, یعنی تم ناراضگی کا اظہار کرو, تو عنوان کو ذہن میں رکھنا کہ اچھائی سکھانے کے لیے, برائی سے روکنے کے لیے تعلق کا توڑنا اس لیے نہیں ہے کہ واقعا تعلق کا توڑنا ہے. لہذا تین عنوان تو ایسے نظر آتے ہیں, تین عنوان تو ایسے نظر آتے ہیں کہ جہاں پر اگر کافر بھی ہو تب بھی کہا گیا کہ صلہ رحمی, والدین اور رشتہ دار, ان تین چیزوں میں کافر کا بھی حق ہے کہ اگر تمہارا رشتہ دار ہو تو اسے قطع رحمی نہیں کر سکتے. کافر اگر تمہارا پڑوس ہو تو پڑوسی کا حق ختم نہیں ہوتا. والدین اگر کافر ہو تو ان کا حق ختم نہیں ہوتا. میں تو کہوں گا کہ اگر ہم ان تین رشتے کو بھی معاشرے کے اندر جوڑنے میں کامیاب ہو کر ان کا حق ادا کر لیں گے, ہمارا معاشرہ یکسر تبدیل ہوتا ہوا نظر آئے گا. اعزان محترم, آٹھویں امام کی آنے والی اس ولادت کی مناسبت سے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار تجھے واسطہ اس امام زامن کا, اس سختیوں کے ختم ہونے والے مہینے کا اور اس سختیوں کے ختم ہونے والی شخصیت کا واسطہ دے کر دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم مومنین کے درمیان اپنے تعلقات کو بہترین انداز سے قائم کر کے آٹھویں امام کے قرب اور خوشنودی کا باعث بننے کی توفیق عطا فرما. پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا, آل محمد کے چاہنے والے دنیا و جہاں میں جہاں کہیں آباد ہیں,
مشکلات میں ان کی مشکلات کو آسان فرما، ان سب کی جائشی حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، بالخصوص جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، جو بے اولاد انہیں اولاد صالحہ عطا فرما، جو بے روزگار ہیں. آٹھویں امام کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ رزق جس امام کے توسل سے انسان کا بڑھتا ہے، کمی ہے، رزق ختم ہوتی ہے، وہ آٹھویں امام ہے. ان کے توسل سے پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ پروردگار جو کوئی بھی بے روزگار مومن ہے ان کی بے روزگاری کو ختم فرما، صاحبان روزگار کے روز کے رزق حلال میں وسعت و اضافہ فرما. پروردگار ہم سب کو سیرت امام حشد پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اسی سیرت پہ چلتے ہوئے ایسا مومن بننے کی توفیق عطا فرما، زمانے کے امام کے ظہور کے بعد جو ان کا سچا اور ان سے محبت کرنے والے سپاہیوں میں قرار ہو سکے، زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے دل اور ان کے دل کو خوش کرنے والوں میں سے قرار فرما. وتقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم. دیکھیں ہر ایک کی اپنی ذمہ داری، آپ کی ذمہ داری ہے سلام کرنا. مومن کے آداب میں بیان کیا گیا کہ آپ کو سلام کرنا چاہیے ملاقات میں. روایت میں یہ تک لکھا ہے کہ اگر کوئی کلام سلام کے بغیر شروع کرے تو اس کے کلام کا جواب نہ دو، آپ سلام کرو. اچھا آپ نے سلام کر دیا، آپ کو 69 نیکیاں بھی مل گئی، وہ جواب نہیں دیتا، تو کیا سلام کرنے والے کے لیے سلام کرنا کا اس فضیلت ختم ہو جائے گی، ثواب ختم ہو جائے گا؟ دیکھیں ہماری اپنی ذمہ داری ہے، ہم نے اپنی طرف سے پہل کرنا ہے. وہاں سے جواب نہ آیا تو چھٹے امام کی تو عجیب روایت ہے، فرمایا کہ تم نے صلہ رحمی کر کے اپنے آپ کو بچا لیا، اس نے قطع رحمی کر کے اپنے آپ کو خدا کے عذاب سے اور قریب کر دیا. تو لہٰذا آپ نے اپنے فریضے میں کئی کوتاہی نہیں کرنی. جیسے دوسری روایت میں ملتا ہے، جیسے تمہیں کسی کے نماز نہ پڑھنے سے نماز نہ پڑھنے کی چھٹی نہیں دی گئی، اسی طریقے سے اگر کوئی قطع رحمی کرے تو تمہیں صلہ رحمی ترک کرنے کا حکم بھی نہیں دیا گیا. درود پڑھے محمد والے.